شہادت ہی شہادت ہے نبی کے نام پر زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم معصومیت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم معصومیت زندہ باد زندہ باد لبے لبے یا رسول اللہ لبے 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 یا رسول اللہ لبے ہم ایسی الفت کے قائل نہیں جو دید سے بڑھ کے ہم ایسی الفت کے قائل نہیں جو دید سے بڑھ کے ہمیں تو نام نامی ہی حرارت ہی حرارت ہے بدن کی بوٹی بوٹی ہو زباں کڑوی نہیں ہوتی بدن کی بوٹی بوٹی ہو زباں کڑوی نہیں ہوتی نبی کے نام میں ایسی حلاوت ہی حلاوت ہے ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا یا الہ العالمین رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے عظیم مرتبہ کے طفیل صاحبزادہ محمد بلال رضا صاحب قادری عطاری کا ہمارے پاس آنا ہمارے لیے باعث برکت بنا یا اللہ حضرت کی کاوشوں کو اپنے دربار میں قبول فرما اور آپ کو مزید صلاحیتیں عطا فرما یا الہ العالمین ہم سب کو مل جل کر اسلام کا پرچم مزید بلند کرنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عظیم مرتبہ کے طفیل جتنے حضرات بھی اس وقت موجود ہیں سب کی دلی نیک تمنائیں قبول فرما بیماروں کو شفا عطا فرما مقروضوں کو قرض سے نجات عطا فرما پریشان حال لوگوں کی پریشانیوں کو دور فرما سب کی دینی دنیاوی مشکلات کو حل فرما یا الہ العالمین رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظیم مرتبہ کے طفیل ہم سب کو بار بار حج و عمرہ کی سعادت عطا فرما قیامت کے دن لواء الحمد کے نیچے جگہ عطا فرما حضرت غازی ممتاز حسین قادری شہید اور دیگر تمام شہداء اسلام کے مراکب پر کروڑوں رحمتیں نازل فرما حضرت حافظ الحدیث رحمہ اللہ تعالیٰ اور دیگر جتنے شیوخ کے ذریعے ہم تک دین پہنچا یا رب ان کے مراکب پر کروڑوں رحمتیں نازل فرما مفتی محمد عابد جلالی صاحب اور والدہ محترمہ مرحومہ کے درجات کو بلند فرما والد محترم کو شفا کامل عاجلہ عطا فرما صلی اللہ تعالی علی حبیبی خیر خلقہ سیدنا و مولانا محمد و آلہ و صحبہ اجمعین آمین آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب مولا کریم ہمارے قبلا ڈاکٹر آصف اشرف جلالی صاحب کو صحت کلی عطا فرمائیں ان کو شفاء کاملہ صحت عاجلہ نافع عطا فرمائیں حضرت قبلا کا سایہ عاطفتاً تمام پر قائم و دائم فرمائیں ان کے ادارے کو تا قیامت قائم و دائم رکھیں یا الہ العالمین ہم سب کو مل جل کر اہل سنت کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائیں وصلی اللہ تعالی علی خیر خلق سیدنا و مولانا محمد و علی آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین جزاک اللہ
حبیب اللہ بدن کی بوٹی بوٹی ہو زبان کڑوی نہیں ہوتی بدن کی